बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज नैब के चेयरमैन को मैंने एक रेफरेंस फाइल किया है जो वज़ीर आज़म इमरान अहमद नियाज़ी साहब के ख़िलाफ़ है। जैसा कि आपको मालूम है कि गुज़श्ता साल दिसंबर में नैब ने मुझे गिरफ़्तार किया था नारोवाल स्पोर्ट सिटी के एक झूठे मुकदमे में, जिसकी फरमाइश इस हुकूमत ने नैब को की थी कि हमें हर कीमत पर PMLN के लीडर्स को गिरफ्तार करना है। तो एक उजलत में झूठा केस बनाया गया और मुझे गिरफ्तार किया गया। और नारोवाल स्पोर्ट सिटी में जो पाकिस्तान का पहला रेजिडेंशियल 14 खेलों की दुनिया की बेहतरीन सहूलतों के साथ एक खेलों का और तरबियत का मंसूबा था, जिसके ज़रिए हमारे नौजवान खिलाड़ियों को बैनुल अक़वामी मेयार की तरबियत मिलनी थी, उसे न सिर्फ मुतनाज़ा बनाया बल्कि उसको तबाह और बर्बाद भी कर दिया। इस मंसूबे का आगाज़ 2009 में हुआ था, जब मैं किसी एग्जेक्टिव ओहदे पर नहीं था। लिहाजा नैब की ये शिकायत कि मैंने इसे अपने हलके में शुरू किया हक़ाइक़ के बरखिलाफ थी। फिर नैब ने यह कहा कि इसमें 6 अरब रुपए की खुर्द बुर्द हुई है, जबकि इस प्रोजेक्ट की टोटल मालियत 2.9 अरब रुपए थी। वो भी एक लतीफ़ा बना। फिर नैब ने यह कहा कि बॉर्डर से, बैनुल अक़वामी बॉर्डर से 800 मीटर के फासले पे ये मंसूबा शुरू किया गया। हालांकि ये मंसूबा बॉर्डर से ज़्यादा दूर है जितनी के डिफेंस सोसाइटी का आखिरी फेज़ हमारे वाघा या इंडिया बॉर्डर के करीब है। तो ये सारे बेबुनियाद इल्ज़ामात लगा के मेरी किरदार कुशी की गई। इसके बावजूद जब नैब ने मुझे गिरफ्तार किया तो नैब के जज के सामने नैब ने इतराफ़ किया कि मुझ पे किसी माली बदउनवानी का इल्ज़ाम नहीं बल्कि इख्तियारात की गलत इस्तेमाल का इल्ज़ाम है। और नैब के बकौल वो इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया था कि खेल जिन्हें डिवॉल्व किया जा चुका है वो सूबाई दायरा इख्तियार है। इन्होंने PSDP से सूबाई सब्जेक्ट का मंसूबा क्यों फंड किया? तो जनाब, क्या आज कोई इस हुकूमत से पूछने वाला है कि मेरे खिलाफ तो सूबाई सब्जेक्ट के मंसूबे को PSDP में शामिल करने पे नैब ने मुझे 2.25 महीने जेल में डाल दिया? इस साल की जो PSDP है PTI हुकूमत की, उसमें यूनियन काउंसिल के लेवल के मंसूबे हैं। नारोवाल स्पोर्ट सिटी तो एक कौमी मंसूबा था जिसमें गिलगित बल्तिस्तान, बलोचिस्तान, सिंध, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर के नौजवानों ने आके तरबियत लेनी थी। जो यूनियन काउंसिल की गलियों और नालियों के मंसूबे वफाकी PSDP में शामिल किए गए हैं, मुझे बताएं कि उससे कौन सी कौमी खिदमत ली जाएगी। लिहाजा एक भूंडे मुकदमे के अंदर इंतकामी कार्रवाई करके मेरी भी किरदार कुशी की गई और सबसे बढ़कर ये उस मंसूबे को तबाह बर्बाद कर दिया गया जिससे आज हमारे मुस्तकबिल के ओलंपियंस ने ट्रेनिंग लेनी थी। नारोवाल स्पोर्ट सिटी में 2018 के अंदर पाकिस्तान की कौमी क्रिकेट टीम ने नुमाइशी मैच खेला। मिसबाउल हक ने खेला, हफीज ने खेला, इसी तरह अब्दुल रज़ाक ने खेला। जितने आज क्रिकेट टीम के आपके प्लेयर्स हैं जो बरतानिया के दौरे पे गए हुए हैं, तकरीबन इन सब ने उसके स्टेडियम में आके मैच खेला। नेशनल टीम तब मैच खेलती है कि जब उसकी ग्राउंड बैनुल अक़वामी मेयार की होती है। और 2020 में नारोवाल स्पोर्ट सिटी के अंदर PSL का मैच खेलने का नजम सेठी साहब ने ऐलान किया था और वादा किया था, लेकिन इस हुकूमत ने, इमरान अहमद नियाज़ी साहब ने आते साथ इस मंसूबे की जो 14%
फंडिंग रहती थी, इस पर 86%, 86% फंडिंग हो चुकी थी। 2.9 अरब में से 2.5 अरब फंडिंग हो चुकी थी, सिर्फ 40 करोड़ रुपए बाकी रहते थे। इन्होंने फिलफौर वो फंडिंग बंद कर दी, काम रोक दिया। नतीजा ये निकला कि करोड़ों रुपए की एस्ट्रो टर्फ जो दरामद की गई थी और उसकी 6 महीने की वारंटी थी सप्लायर की तरफ से, वो वारंटी एक्सपायर हो गई और वो एस्ट्रो टर्फ ज़ाय हो गई। वहां जो एथलेटिक ट्रैक था उसके लिए करोड़ों रुपए का ट्रैक इंपोर्ट हुआ, जिसकी 6 महीने की वारंटी थी इंस्टॉलेशन के लिए, वो वारंटी एक्सपायर की गई और वो ट्रैक ज़ाय हो गया। ये करोड़ों रुपए की वो दरामद है जिसको इन्होंने ज़ाय कर दिया। इसके अलावा वहां पे इंडोर जिम्नेजियम में करोड़ों रुपए की सिंथेटिक फ्लोरिंग लगी थी, उसकी किसी ने देखभाल नहीं की। वहां जानवरों ने जाके बर्बादी की, वहां पे वेस्ट फेंका अपना, और आज खिड़कियां टूट गई, दरवाजे टूट गए, शीशे टूट गए। वो पूरा मंसूबा एक मोइंजोदाड़ो का खंडर बना दिया है इन्होंने। करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान कर दिया है, कॉन्ट्रैक्टर्स को डीमोबिलाइज कर दिया। और अब जब कॉन्ट्रैक्टर्स को दोबारा मोबिलाइज किया जाएगा तो सब कॉन्ट्रैक्टर्स अपने क्लेम बनाएंगे, कॉस्ट एस्केलेशन होगी, और वो 40 करोड़ रुपए जिससे ये मंसूबा मुकम्मल हो सकता था, इसके लिए न जाने 2 अरब इजाफी रकम लगेगी, 2.5 अरब लगेगी, 4 अरब लगेगी, ये अब किसी का भी गैस है। तो मेरा ये सवाल है, जिससे मैंने आज रेफरेंस दिया है, कि इमरान, अगर स्पोर्ट्स का इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना एक जुर्म है, अगर नौजवान खिलाड़ियों को बैनुल-अक़वामी मियार की सहूलत देने के लिए स्कीम बनाना जुर्म है, तो उस मंसूबे को तबाह करना, उजाड़ना क्या जुर्म नहीं है? ये तो उससे बहुत बड़ा संगीन जुर्म है। इमरान अहमद नियाज़ी की इस सियासी इंतकामी कार्रवाई के नतीजे में पाकिस्तान एक खेलों के बेहतरीन मंसूबे से महरूम हुआ है, और उस पर करोड़ों अरबों रुपए का नुकसान इस गरीब मुल्क को बर्दाश्त करना पड़ेगा, जो कॉस्ट एस्केलेशन होगी और जो कॉन्ट्रैक्टर्स के क्लेम होंगे। लिहाजा आज ये मैंने रेफरेंस दिया है नैब के चेयरमैन को कि वो फौरी तौर पे एक विलफुल डिफॉल्ट और क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट का मुकदमा बनाएं, जिससे कि अरबों रुपए का इस कौमी मंसूबे को नुकसान किया गया है। और मैं मुतालबा करता हूं कि इस मंसूबे को फिलफौर मुकम्मल किया जाए, ताकि पाकिस्तान के नौजवान खिलाड़ियों को उनका हक मिल सके। और ये नैब का इदारा जो सिर्फ मुस्लिम लीग नून की किरदार कुशी कर रहा है, जो मुस्लिम लीग नून के लीडरों को इमरान खान के फरमाइशी प्रोग्राम पे गिरफ्तार करने की फैक्ट्री बन चुका है, क्या इसको पीटीआई की करप्शन नजर नहीं आती? क्या इसको गंदम और चीनी का बहरान नजर नहीं आता? 50 रुपए की चीनी को 90 रुपए किलो किसने किया? नैब ने अब तक क्या कार्रवाई की है? हमारे लिए तो 40-40 साल पुराने मुकदमे खुल जाते हैं। पीटीआई 300 अरब का डाका डाले गरीबों की जेब पर, कोई पूछने वाला नहीं है। 500 गुना कीमतें दवाइयों की बढ़ाई गई, पीटीआई के वजीर को बरतरफ किया गया, और इमरान अहमद नियाज़ी साहब ने शायद उसमें हिस्सा वसूल किया था, बजाय उस वजीर को नैब के सुपुर्द करने के पार्टी का सेक्रेटरी जनरल लगा दिया। क्या नैब को यह नजर नहीं आता? क्या नैब जो हमारी जमानतों के खिलाफ तो अपील करने के लिए 2 घंटों में इजलास बुला लेता है, क्या ये बीआरटी के स्टे को कैंसिल कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट में जाके इस्तदा नहीं कर सकता? कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा करप्शन का स्कैंडल बीआरटी पेशावर में हुआ है।
نیب بتائے اس میں کیا کیا گیا. اور لوگوں کو اور گڈ گورننس کو منہ چڑھانے کے لیے وہ بلیک لسٹڈ کمپنی جس نے بی آر ٹی کو تباہ کیا ہے اس کو لاہور شہر میں اور اسلام آباد میں من پسند ٹھیکوں سے نوازا جاتا ہے تاکہ جو گھپلا پشاور کے اندر کر کے اس منصوبے سے پیسہ نکالا ہے وہ پیسہ یہاں سے پورا کیا جا سکے. یہ دیدہ دلیری سے جو حکومت کرپشن کر رہی ہے، پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا کہ گندم کی فصل مارکیٹ میں آئے اور آٹے کا بحران پیدا ہو جائے. کون ذمہ دار ہے اس آٹے کے بحران کا؟ کس نے جیبیں بھری ہیں؟ یہ کرپشن کی جو فیکٹریاں پی ٹی آئی نے کھولی ہوئی ہیں، کیا نیب کو یہ کرپشن نظر نہیں آتی؟ یہ وزیر اعظم جو کہتا تھا کہ سب سے پہلے میں خود کو احتساب کے لیے پیش کروں گا، آج میں وزیر اعظم عمران احمد نیازی سے مطالبہ کرتا ہوں کہ اگر آپ دیانت ایمانداری کے اتنے بڑے چیمپئن ہیں تو چیئرمین نیب کو ابھی خط لکھیں، آج کی تاریخ میں خط لکھیں کہ جناب والا میں ایمانداری کا چیمپئن ہوں، میری کابینہ میں کوئی غلط بندہ نہیں ہونا چاہیے اور میں اپنی کابینہ کو سب سے پہلے آپ کے سامنے احتساب کے لیے خود سمیت پیش کرتا ہوں اور ہمارا احتساب کیجیے. کیا عمران احمد نیازی یہ خط لکھ سکتے ہیں؟ اس وقت عمران احمد نیازی کرپشن کی سب سے بڑی چھتری بن چکا ہے جس کے نیچے سب کرپشن کے مگرمچھ جمع ہیں اور ان کو امیونٹی حاصل ہے، ان کو تحفظ حاصل ہے. اور یہ نیب کے ذریعے ہمارے خلاف جھوٹے مقدمے بنانے کے لیے افسروں کو ڈرا رہے ہیں، دھمکا رہے ہیں. انہیں بلا کے کہا جاتا ہے یہ گرفتاری کا آرڈر ہے اور ادھر وعدہ معاف گواہ بنو. وہ کہتے ہیں جناب کس بات کے وعدہ معاف گواہ بنے؟ انہیں کہا جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون کے وزیروں کے خلاف کوئی جھوٹا بیان دے دو کہ انہوں نے ہمیں مجبور کیا تھا، انہوں نے ہم پر دباؤ ڈالا تھا. نتیجہ کیا ہے کہ آج پاکستان کا کوئی افسر اس انتقامی کارروائی کی وجہ سے 10 روپے کے فیصلے پہ بھی دستخط کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس انتقامی ایجنڈے نے پاکستان کو بدترین فیصلہ سازی کے بحران میں دھکیل دیا ہے. کسی دفتر میں کوئی افسر فائل سب کھیل رہے ہیں، فائلیں گھومتی ہیں، کوئی فیصلہ کرنے کی جرت نہیں رکھتا اس لیے کہ وہ اپنے پینشن کے پیسے وکیلوں کو نیب کے سامنے احتساب کی عدالتوں میں اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے خرچ کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے. یہ وہ تباہی ہے جو اس حکومت نے نیب اور نیازی گٹھ جوڑ سے پاکستان کے اوپر مسلط کی ہے اور ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. اور اب ہم تمام ریفرنس لائیں گے پی ٹی آئی کے خلاف اور دیکھیں گے نیب جو کہتا ہے کہ جی ہم فیس نہیں دیکھتے کیس دیکھتے ہیں. جناب چیئرمین صاحب، آج میں نے آپ کے سامنے ایک کیس پیش کیا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس میں ہینڈسم فیس نہیں دیکھیں گے، آپ یہ کیس دیکھیں گے. پاکستان کے اربوں کا نقصان ہوا ہے اور اس کا نوٹس لیں گے. میں انتظار کروں گا. میرے علم میں نہیں ہے ابھی. ہاں میرے علم میں نہیں ہے ابھی. اور کوئی سوال؟ اور دیکھیے اپوزیشن کا جو رول رہا اس کا سب سے بڑا پیمانہ نیب کی پھرتیاں ہیں. اگر مسلم لیگ نون حکومت کے آنکھوں میں نہ کھٹکتی، اگر مسلم لیگ نون اپنا کردار ادا نہ کر رہی ہوتی تو آج ہمارے خلاف یہ جھوٹے مقدمات کی بھرمار نہیں ہوتی. ہماری ٹاپ لیڈرشپ سے لے کے ہر سطح پر آج جو ہمیں یہ انتقامی ہتھ کنڈوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ ہم ان کو کھٹک رہے ہیں، ہم بھرپور اپوزیشن کر رہے ہیں.
ہم ان کی کرپشن بے نقاب کر رہے ہیں، یہ ہمیں دباؤ سے، ڈراؤ سے، اپنے مشن سے پیچھے ہٹانا چاہتے ہیں، پر ہم جیلیں دیکھ چکے ہیں، جیل ایک جیسی ہوتی ہے، جیل ایک رات کی ہو یا 6 مہینے کی ہو کوئی فرق نہیں ہوتا، لہٰذا ہم ان ہتھ کنڈوں سے ڈرنے والے نہیں ہیں، اور اس ملک کو بچانے کے لیے میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ فورن فنڈنگ کیس کے ذریعے بیرونی لابیز نے عمران خان کو پاکستان پہ مسلط کیا ہے تاکہ اس کو اقتصادی طور پہ کھوکھلا کریں اور اس کو قرضوں کے دلدل میں پھنسائیں اور سماجی، معاشی، سیاسی بحران میں دھکیل کر پھر پاکستان کے جیسے بازو کس کے شرائط نافذ کی جائیں گی ہماری ایٹمی پروگرام کے اوپر. یہ وہ راستہ ہے جس کے اوپر عمران خان ہمیں لے کر جا رہا ہے، اور تمام محب وطن پاکستانیوں کو جن کے پاس حب الوطنی ہے یا جو حب الوطنی کا دعویٰ کرتے ہیں اپنی آنکھوں کی پٹیاں کھولنی چاہیے، اور پی ٹی آئی کے جو حمایتی ہیں انہیں بھی میں کہوں گا، نوجوانوں کو کہوں گا کہ شخصیتی سحر سے نکلیں اور دیکھیں آج ملک کدھر جا رہا ہے. اس کی تباہی، اس کی بربادی پوری دنیا میں جگ ہنسائی ہو چکی ہے، اور رونے کا مقام تو یہ ہے کہ آج ہم ایتھوپیا جیسے ملک سے بھی سنگسار ہو رہے ہیں. ایڈم صاحب، ایک یہ اس کا جو آپ دے دیں کہ آپ نے کہا کہ بیرونی لابی ان کو لے کے آئی ہے، اب تو اختر مینگل صاحب بھی آپ کے ساتھ ہیں، باقی بھی اتحادی ان کے ناراض ہیں، پھر آپ جو ہے وہ دیکھیے اس حکومت کا پارلیمنٹ میں اس وقت تک قیام رہے گا جب تک مسلم لیگ کاف، جو مسلم لیگ ہے، اور میں مسلم لیگ کی قیادت چودھری شجاعت صاحب سے ضرور سوال کروں گا کہ اگر آپ مسلم لیگ کا نام لیتے ہیں اور آپ خود کہہ چکے ہیں کہ اگر یہ حکومت رہی تو 6 مہینے سال کے بعد شاید ملک کوئی سنبھالنے والا نہیں ہوگا، تو یہ مسلم لیگ کا نام پاکستان کی ماں کا نام ہے. آپ کو بھی تاریخ پوچھے گی، آپ کو پاکستان کے شہیدوں کی روحیں سوال کریں گی کہ جب اس ملک کو ایک شخص اپنی انا، جہالت اور نااہلی کے ساتھ برباد کر رہا تھا تو آپ اسے آکسیجن کیوں دے رہے تھے؟ ایم کیو ایم سے وہ مڈل کلاس کے نوجوان سوال کریں گے اگلے الیکشن میں کہ جب ہماری روزگار کی تباہی ہو رہی تھی، کراچی میں بجلی اور پانی کا بدترین بحران تھا، آپ ایک وزارت لے کر اس حکومت کے ساتھ کیوں چپکے ہوئے تھے؟ ایم کیو ایم کی قیادت کا بھی یہ امتحان ہے کہ کیا وہ اس نالائکی اور تباہی کے ساتھ ہوگی یا مڈل کلاس کے کراچی کے ان نوجوانوں کے ساتھ ہوگی جن کا مستقبل اس حکومت کے ہاتھوں قتل ہو رہا ہے. ایک تو 18ویں ترمیم کے حوالے سے بل بھی سینٹ کے اندر آیا، اس پہ بھی اپنا رد عمل دیجیے گا. دوسرا، جب آپ سینٹ کے چیئرمین کو سمجھ رہے ہیں کہ وہ یہ سیٹ کے چیئرمین کو جو انتظامی کارروائی کر رہے ہیں، آج آپ جب خود ریفرنس لے کے آئے ہیں تو کیا وہ جسٹیفیکیشن نہیں دے رہے کہ وہ جو کام کر رہے ہیں وہ قانونی کر رہے ہیں؟ دیکھیے، نیب کے چیئرمین سپریم کورٹ کے ایک فاضل جج ہیں، اور ہمیں یہ توقع تھی کہ ان کی قیادت میں نیب ایک غیر جانبدار ادارے کے طور پہ کام کرے گا. جب قومی اداروں کی جگ ہنسائی ہوتی ہے اور اس کے سربراہوں کی اہلیت پہ سوال اٹھتا ہے تو ہمارا دل بھی روتا ہے، چونکہ یہ ہمارے قومی ادارے ہیں. لیکن جو آئینی منصب ہیں ہم ان پر اعتراض تو کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت کوئی متبادل چیئرمین نیب تو نہیں. اگر نیب کو ہم نے مخاطب کرنا ہے تو جو بھی موجودہ چیئرمین ہے اسی کو مخاطب کرنا ہے. لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے کہ اس ملک میں احتساب کے عمل کو اور ادارے کو اس قدر بدنام کر دیا گیا ہے کہ جو انہوں نے اچھا کام کیا ہے وہ بھی لوگوں کی نظر میں مشکوک ہو چکا ہے. 18ویں ترمیم قومی اتفاق رائے سے ہوئی تھی. آج ملک کے جو حالات ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کسی ایسے موضوع کو نہیں اٹھانا چاہیے جو قوم کو تقسیم کرے. اس وقت ہماری کیفیت ایسے ہے کہ جب ایک گھر جو ہے اس کے چاروں طرف دشمن حملہ آور ہو
اور گھر کا سربراہ جو ہے وہ گھر کے بھائیوں کے ساتھ بجٹ کے اوپر جھگڑا شروع کر دے کہ کون کتنا بجٹ لے گا، باہر دشمن حملہ کر رہا ہے اور آپ گھر کے اندر بھائیوں کے ساتھ بجٹ کے اوپر جھگڑا کر رہے ہیں، تو مجھے بتائیں کہ آپ اپنے گھر کے ہمدرد ہیں یا دشمنوں کے ہمدرد ہیں؟ اس وقت ہمیں اتفاق کی ضرورت ہے، اتحاد کی ضرورت ہے۔ 18ویں ترمیم NFC سمیت کسی ایسے مسئلے کو ہاتھ نہیں لگانا چاہیے جو قوم کو تقسیم کرے۔ ہمیں ان موضوعات پہ آنا چاہیے جس سے یہ قوم متحد ہو، جس سے قومی یکجہتی میں اضافہ ہو، چونکہ ہم اتحاد، اتفاق اور یکجہتی سے تو ان مسائل کو شکست دے سکتے ہیں، لیکن اگر ہم باہمی لڑیں گے تو پھر ہمیں کسی دشمن کی ضرورت نہیں، ہم خود اپنے دشمن بن رہے ہیں۔ اسی ہفتے اناؤنس ہوگا جی انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر قیادت اس کے ایجنڈے پہ مشاورت کر رہی ہے اور ہمیں امید ہے کہ اس کی تاریخ اسی ہفتے اعلان ہو جائے گا۔ بہت شکریہ۔